आउज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शाज़िया नज़र। आज हम आपको हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी हज, आखिरी खुतबा और आखिरी बयान सुनाएंगे। हज के दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरफा तशरीफ लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ क़याम फरमाया। जब सूरज ढलने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी कस्बा लाने का हुक्म फरमाया। चुनाचा ऊँटनी तैयार करके हाजिर की गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार होकर बतने वादी में तशरीफ फरमा हुए और अपना वो खुतबा इरशाद फरमाया जिसमें दीन के अहम अमूर बयान फरमाए। सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है और हम उसी की हमदो सना करते हैं और उसी के लिए मदद व मग़फ़रत तलब करते हैं और उसी की तरफ रजू करते हैं और उसी के दामन अफ़ू में अपने नफ्स की शरारतों और बुरे अमालों से पनाह चाहते हैं। जिसको अल्लाह हिदायत अता करे उसको कोई गुमराह नहीं कर सकता और जिसको वो गुमराह कर दे उसको कोई हिदायत नहीं दे सकता। और मैं गवाही देता हूँ उसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और उसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। और ये भी गवाही देता हूँ कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी रसूल हैं। ऐ लोगों, मेरी बात अच्छी तरह से सुन लो और समझ लो। क्या खबर, शायद इसके बाद इस जगह मेरी तुम्हारी मुलाकात कभी हो सके। बंदगाने खुदा, आज के बाद वल्लाह मुझे नहीं मालूम, शायद मैं तुमसे इस मुकाम पर फिर कभी न मिल सकूंगा। लोगों, खामोश हो जाओ। तुम लोग इस साल के बाद शायद मुझे ना देख सको। लोगों सुनो, मैं तुम्हें वजाहत के साथ सब कुछ बता देना चाहता हूँ, क्योंकि शायद इस साल के बाद फिर कभी ना तुमसे मिल सकूं। लोगों, हज के मसले मसाइल मुझसे सीख लो। मैं नहीं जानता, शायद इसके बाद मुझे दूसरे हज की नौबत ना आए। अल्लाह उसे तरोताज़ा व शादाब रखे जिसने मेरी बातें सुनी और उन्हें दूसरों तक पहुंचाया। बाज़ औक़ात सुनने वाला समझदार नहीं होता और कभी कभी जिसको पहुंचाया जाए वो उससे भी ज़्यादा समझदार निकलता है। लोगों, तुम लोग शायद मुझसे आइंदा इस हाल में ना मिल सको जिस हाल में तुम अब मिल रहे हो। लोगों, तुम्हारा रब एक है और तुम्हारा बाप एक है और तुम सब एक आदम की औलाद हो और आदम मट्टी से बने थे। तुम में से अल्लाह के नज़दीक मुअज़्ज़िज़ वो है जो ज़्यादा तक़वाशार है। बेशक अल्लाह अलीम व ख़बीर है। देखें, किसी अरबी को किसी अजमी पर और किसी अजमी को किसी अरबी पर और किसी काले को किसी सुर्ख पर और किसी सुर्ख को किसी काले पर कोई फजीलत, लिहाज व इम्तियाज़ हासिल नहीं है, मगर हाँ, तकवे के सबब बंदगाने खुदा, मैं तुम्हें तकवा शारी अल्लाह से डरने की वसीहत करता हूँ और तुम्हें उसकी अताअत का हुक्म देता हूँ, क्योंकि तुम अल्लाह के सिवा किसी और के बंदे नहीं हो। और आज मैं अपने खुतबे का आगाज़ एक नेक बात से करता हूँ और आज मैं अपने खुतबे का आगाज़ नेक बात से करता हूँ। जान लो, जहालत की हर चीज़ मेरे कदमों तले रौंदी गई है। अब तमाम आसारी जहालत कलदम और साकित हो गए हैं। खबरदार, अहले जहालत की हर चीज़ मेरे इन दोनों कदमों के नीचे है। सुन लो, जहालत का हर खून इंतकाम, माल, मकसूबा, आसार जहालत, ख़ानदानी, मौरोसी, मुखाफिर मेरे कदमों तले ता क़यामत कलदम ठहराए जाते हैं और जहालत के तमाम बाइस से फ़ख्र गरूर औहदे ख़त्म किए जाते हैं। सिर्फ काबा और ख़जाने की निगरानी व निगहबानी और सफाया, हाजियों को पानी पिलाने के औहदे बाकी रहेंगे। कत्ल अमद का कसास बदला लिया जाएगा। कत्ल अमद के मुशाबे वो कत्ल अमद का जो लाठी या पत्थर से वकू में आए और इसके दिए 100 ऊँट मुकर्रर हैं। इससे ज़्यादा जो तलब करेगा वो जहालत में शुमार होगा। जान लो, हर किस्म का सूद आज से ममनू करार पाता है। अलबत्ता तुम्हें अपनी असल रकम लेने का हक है जिसमें ना औरों का नुकसान है और ना तुम्हारा नुकसान है। अल्लाह ने यह बात तय कर दी है कि सूद की कोई गुंजाइश नहीं है और ज़माने जहालियत के तमाम सूदी कारोबार अब बातिल हैं। और जहाँ तक कि अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के सूद का ताल्लुक है तो वो तमाम का तमाम साकित है। ज़माने जहालियत के तमाम खून के बदले इंतकाम अब कालदम है और अपने ख़ानदान में से पहला इंतकाम जिसे मैं माफ़ करता हूँ राबिया बिन हारिस अब्दुल मुत्तलिब के बच्चे का है।
جس کی رضاعت بنو لیس میں ہو رہی تھی کہ بنو حزیل نے اسے قتل کر دیا تھا۔ بس میں پہل کرتے ہوئے انتقام جاہلیت میں سے خون کا بدلہ معاف کر رہا ہوں۔ دیکھو اب وہ زمانہ گھوم پھر کر اسی جگہ آ گیا ہے جہاں سے کائنات کی پیدائش کے دن شروع ہوتے ہیں۔ مہینوں کی گنتی تعداد اللہ کے نزدیک سال میں 12 ہے، اس میں سے 4 محترم حرام ہیں کہ 3 ذی الحج اور محرم جو متواتر ہے، اور ایک الگ ہے یعنی رجب جو شہر مدر کہلاتا ہے، اور جو جمادی الثانی اور شبان کے بیچ ہے، اور مہینہ 29 دن کا بھی ہوتا ہے اور 30 دن کا بھی ہوتا ہے۔ سن لو، حج قیامت تک اب ذی الحج کے مہینے کے ساتھ مخصوص رہے گا۔ لوگو، تمہیں معلوم ہے کہ تم پر کون سا مہینہ سایہ فگن ہے؟ تم کس دن میں یہاں جمع ہو، کس شہر میں موجود ہو؟ سب نے کہا محترم دن، محترم شہر اور محترم مہینے میں۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک تمہارا خون ایک دوسرے پر حرام ہے، اور تمہارا مال و ملکت، تمہاری عزت، آبرو، تمہاری کھال، جلد، جسم، بدن بھی ایک دوسرے کے لیے معزز اور محترم ہے۔ جس طرح حرمت تمہارے اس دن کو، تمہارے اس مہینے کو، تمہارے اس شہر کو حاصل ہے، یہاں تک کہ تم اللہ سے جا ملو، کہ میری بات غور سے سن لو، زندگی پا جاؤ گے مگر اس شرط کے ساتھ، دیکھو کسی مسلمان پر ظلم و زیادتی نہ کرنا۔ اللہ کے بندو، میری بات غور سے سن لو اور سمجھ لو، ایک دوسرے پر باہمی ظلم و ستم نہ کرنا۔ سنو اور سمجھو، بلا شبہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے۔ خبردار، ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام اور محترم ہے، اور ہر مومن دوسرے مومن پر حرام اور محترم ہے۔ جس طرح آج کے دن کی حرمت، اس کا گوشت اس پر حرام ہے کہ اسے کھائے، اس کی عدم موجودگی میں غیبت کر کے، اور اس کی عزت اور آبرو اس پر حرام ہے، اس کی چادر عزت پھاڑ دے کہ اس کا چہرہ اس پر حرام ہے کہ اس پر تماچے لگائے جائیں، اور تکلیف دہائی بھی حرام ہے کہ اسے تکلیف پہنچائی جائے، اور یہ بھی حرام ہے کہ تکلیف رسانی کے لیے اسے دھکا دیا جائے، اور کسی مسلمان کے لیے یہ بھی جائز نہیں کہ وہ دوسرے مسلمان بھائی کا خون حلال سمجھے۔ مال مسلم بھی حلال و جائز نہیں، سوائے اس کے کہ جو وہ اپنی خوشی سے دے۔ اور میں تمہیں بتاؤں کہ مسلمان در حقیقت ہے کون؟ مسلمان وہی ہے جو اپنی زبان اور ہاتھ سے دوسرے لوگوں کو محفوظ رکھے، اور مومن در حقیقت وہ ہے جس سے دوسرے لوگوں کا جان، مال، امن و عافیت میں رہے، اور مہاجر در حقیقت وہ ہے جو اپنے گناہوں اور خطاؤں سے کنارہ کشی کر لے، اور مجاہد تو در اصل وہ ہے جو اطاعت الہی کی خاطر اپنے نفس کا مقابلہ کر لے۔ خبردار، اگر کسی کے پاس امانت رکھوائی جائے تو وہ اس بات کا پابند رہے کہ امانت رکھوانے والے کو امانت واپس لوٹا دے، اور جس سے قرض لیا جائے اس کا قرض واپس لوٹا دے، اور جس سے ادھار لیا جائے اس کی ادھار لی ہوئی چیز کو واپس کیا جائے، عطیہ لوٹایا جائے۔ ضامن ضمانت تاوان کا ذمہ دار ہے۔ دیکھو، اب مجرم اپنے جرم کا خود ہی ذمہ دار ہوگا۔ جان لو، اب نہ باپ کے جرم کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا، اور نہ بیٹے کا بدلہ باپ سے لیا جائے گا۔ عورتوں کے بارے میں اللہ سے ڈرو، چونکہ تم نے انہیں اللہ کی امانت کے طور پر حاصل کیا ہے، اور اللہ کے کلمات احکام کے تحت ان کے 70 تمہارے لیے حلال ہوئے۔ خبردار، تمہارے لیے عورتوں سے نیک سلوک کی وصیت ہے، کیونکہ وہ عورتیں پابند ہیں، اور اس کے سوا تم کسی معاملے میں حق و ملکیت نہیں رکھتے۔ لوگوں، جس طرح عورتوں کے کچھ حقوق تمہارے ذمہ ہیں، اسی طرح ان پر بھی تمہارے کچھ حقوق واجب ہیں۔ سنو، تمہاری عورتوں پر جس طرح کچھ حقوق تمہارے واجب ہیں، اسی طرح تمہاری عورتوں کا بھی تم پر کچھ حق ہے۔ جہاں تک کہ ان حقوق کا تعلق ہے جو تمہاری عورتوں پر واجب ہے، تو وہ یہ ہے کہ وہ کوئی کام کھلی بے حیائی کا نہ کریں، وہ تمہاری عزت کسی ایسے شخص سے پامال نہ کرائے جسے تم پسند نہیں کرتے، وہ تمہارے گھر میں کسی ایسے شخص کو داخل نہ ہونے دے جسے تم ناپسند کرتے ہو، مگر یہ کہ تمہاری اجازت سے۔ اگر وہ عورتیں ان باتوں کی خلاف ورزی کرے تو تمہیں اجازت ہے کہ تم انہیں بستروں پر اکیلا اور تنہا چھوڑ دو۔
मगर तुम उन पर सख्ती करो और शदीद तकलीफ वाली चोट ना मारो। देखो, कुछ हकूक इनके भी तुम्हारे ऊपर आयद होते हैं, मसलन ये कि खाने पीने, ओढ़ना, लत्ता, खुराक, लिबास के बारे में इनसे अच्छा सलूक करें। अगर वो तुम्हारी नाफरमानी से बाज आ जाएं और कहा माने तो हस्बे हैसियत उनका खाना पीना, कपड़ा लत्ता, खुराक, लिबास, नान नफका तुम्हारे जुम्मे है। और औरतों पर भी ये वाजिब है कि औरतें मसरूफात में तुम्हारी नाफरमानी ना करें, और अगर वो फर्मा बरदारी करें तो इन पर किसी किस्म की ज्यादती का तुम्हें कोई हक नहीं है। सुनो, कोई औरत अपने घर में इखराजात ना करे, मगर हाँ अपने शोहर की इजाजत से। जान लो, लड़का औलाद उसकी तरफ से मंसूब किया जाएगा जिसके बिस्तर पर वो पैदा हुआ। बच्चा शोहर की औलाद मुतसव्वर होगा। सुनो, बच्चा शौहर की औलाद मुतसव्वर होगा, और जिस पर हरामकारी साबित होगी उसकी सजा संसारी है। जिनाकार के लिए पत्थर और उसका हिसाब अल्लाह के जुम्मे होगा। देखो, किसी औरत के लिए जायज़ नहीं कि वो अपने शोहर का माल इसकी इजाज़त के बगैर किसी को दे। खबरदार, जिसने खुद को अपने बाप के अलावा और किसी और से मंसूब किया, या किसी गुलाम ने जानबूझकर अपने आका के सिवा किसी और आका से निस्बत कायम की, तो उस पर अल्लाह की और उसके फरिश्तों की और तमाम इंसानों की लानत है। और क़यामत के रोज़ इससे कोई बदला या मुआवजा कबूल नहीं किया जाएगा। और हाँ, गुलाम तुम्हारे गुलाम, उनसे हुस्ने सलूक करो, और जो कुछ तुम खाते हो उसमें से इनको भी खिलाओ, और जो तुम पहनते हो उनमें से इन्हें भी पहनाओ। अगर वो कोई ऐसी खता करें जिसे तुम देखो और माफ़ ना कर सकें तो अल्लाह के बंदो, इन्हें फ़रोख्त कर दो, मगर उन्हें भयानक सज़ा और आज़ाब तो ना दो। इनके बारे में भी तुम्हें हुस्ने सलूक की वसीहत करता हूँ। जो लौंडियां तुम्हारे जेरे तसर्रो हैं, बस उनको वो खिलाओ और वो पहनाओ जो तुम खाते हो, और जो तुम पहनते हो उनको वो पहनाओ। ऐ लोगों, बेशक मुझे हुक्म दिया गया था कि लोगों से लड़ो यहाँ तक कि वो ला इलाहा इल्लल्लाह के कायल हो जाएं, और जब वो उस कलमे का इकरार कर लें तो गोया उन्होंने अपनी अपनी जानों और माल को बचा लिया, और बाकी हिसाब अल्लाह के ज़ुम्मे है। अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, और ना किसी को नुकसान पहुँचाओ, और ना किसी को कत्ल करो, ना बदकारी, ना जिनाकारी, और ना ही चोरी सरोका करो। लोगों, अच्छी तरह से गौर से मेरी बात को सुन लो। मेरे बाद ना कोई पैगंबर आने वाला है और ना कोई आएगा। लोगों, अच्छी तरह जान लो, मेरे बाद ना कोई पैगंबर आने वाला है और ना ही तुम्हारे बाद कोई उम्मत होगी। अपने खिताब के दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद दज्जाल का जिक्र फरमाया। फिर दज्जाल का जिक्र करते हुए फरमाया, कोई नबी या पैगंबर ऐसा नहीं गुजरा कि जिसने अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से ना डराया हो। बिलाशुबा तुम्हें उससे डराता हूँ, और कोई नबी ऐसा नहीं गुजरा जिसने अपनी कौम को उससे ना डराया हो। बेशक मेरी सबसे अफजल दुआ, बल्कि तमाम अंबिया मकबल की दुआ यही है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदा ला शरीका लहू लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु बियादिल खैर युहयु व युमीतु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। खूब सुन लो, अपने परवरदिगार की इबादत करो, नमाज पंजगाना अदा करो, नमाज के रमज़ान के रोज़े रखो, अपने रब के घर खाना काबा का उम्रा और हज करो, अपने ज़कात खुशी खुशी दिया करो, अपने अहकाम की अतात करो, और इस तरह इन अमूर के अंजाम दही के बाद बतौर अजर अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाओ। अल्लाह से डरो, तराजू सीधी रखकर तोला करो, और लोगों को उनकी चीज़ें नाप तोल में कम ना दिया करो, और मुल्क में फसाद करते ना फिरो। खबरदार, दीन में गालिब बालगा अमेजी इंतहा पसंदी से बचो। इसलिए तुमसे पहले जो कौमें थीं वो दीन में मुबालगा आराई की वजह से हलाक कर दी गई। ऐ लोगों, देखो, शैतान इस बात से तो बेशक बिल्कुल मायूस हो चुका है कि तुम्हारी इस सरजमीन पर कभी उसकी परस्तिश की जाएगी, मगर चौकन्ना रहो, वो इस बात पर भी राजी होगा कि उसकी परस्तिश के सिवा छोटी छोटी गलतियां, छोटी छोटी बातों में उसके इशारों की तामील की जाए। बस
اپنے دین اور ایمان کے حفاظت کی خاطر اس سے بچے رہنا۔ لوگوں، اللہ نے وارث ترکہ میں ہر وارث کا جداگانہ حصہ مقرر کر دیا ہے، اس لیے وارث کے لیے تمام مال میں وصیت کرنا جائز نہیں، چنانچہ کسی کو 1/3 سے زائد مال کی وصیت کا حق نہیں ہے۔ بقول راوی، پھر حضور نے ہمیں صدقہ دیا اور فرمایا صدقہ دیا کرو، اس لیے کہ میں نہیں جانتا مگر شاید تم آج کے بعد پھر مجھے نہ دیکھ سکو۔ اللہ کے نام پر جھوٹی قسمیں نہ کھایا کرو، کیونکہ جو اللہ کے نام پر جھوٹی قسمیں کھائے گا اللہ اس کا جھوٹ ظاہر کر دے گا۔ لوگوں، علم، تعلیم، معلومات میں سے جو کچھ حاصل کر سکتے ہو لے لو، اس سے پہلے کہ وہ سمیٹ لیا جائے گا اور قبل اس کے کہ علم کو اٹھا لیا جائے۔ خبردار، علم کے اٹھائے جانے، ختم ہو جانے کی ایک شکل یہ بھی ہے کہ اس کے جاننے والے ختم ہو جائیں گے۔ آپ نے یہ بات 3 مرتبہ فرمائی۔ دیکھو، 3 چیزیں ایسی ہیں جن میں مومن کا دل دھوکہ، فریب، کینے کا شکار نہیں ہوتا، یعنی عمل میں اخلاصی کہ صرف اللہ کے لیے۔ مسلمان حاکم کی خیر خواہی کے لیے عام مسلمانوں کی جماعت سے وابستگی ہے، کیونکہ ان مسلمانوں کی دعائیں انہیں گھیرے رہتی ہیں، ان پر سایہ فگن رہتی ہیں۔ اللہ نے ایسی کوئی بیماری، دکھ، تکلیف پیدا نہیں کی جس کی دوا بھی نہ اتاری ہو سوائے بڑھاپے کے۔ لوگوں، میری بات سمجھو، کیونکہ میں نے سب کچھ تم تک پہنچا دیا ہے۔ میں نے تمہارے درمیان ایک ایسی چیز چھوڑ دی ہے کہ تم کبھی گمراہ نہ ہوں گے اگر اسے مضبوطی سے تھامے رہے، اور وہ ہے اللہ کی کتاب۔ اور میں نے تمہارے درمیان ایسی چیزیں چھوڑ دی ہیں کہ اگر ان کو تھامے پکڑے رہے تو پھر کبھی کبھی گمراہ نہ ہوں گے۔ صاف روشن تر اللہ کی کتاب اور اس کی نبی کی سنت سن لو، اور اس کی نبی کی سنت سن لو۔ تم میں سے جو یہاں قریب ہیں ان کے لیے لازم ہے کہ اپنے دور والوں اور بعد میں آنے والے لوگوں تک یہ تمام باتیں پہنچا دیں۔ سن لو، تم لوگ اطاعت کرو، اگرچہ تمہارے اوپر کوئی نک کٹا حبشی غلام امیر بنا دیا جائے جو تمہارے درمیان کتاب اللہ کے احکام کو قائم نافذ کر لے۔ جان لو، یہ نبی پیغمبر کی دعوت گزر چکی ہے، سوائے میری دعوت دین اور شریعت کے وہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ میں نے اس کو اپنے پروردگار کے پاس قیامت کے دن تک کے لیے ذخیرہ جمع کر دیا ہے۔ انبیاء علیہ السلام قیامت کے دن کثرت تعداد پر فخر کریں گے۔ بس تم مجھے اپنی بدعمالیوں کی سبب رسوا نہ کر دینا۔ میں حوض کوثر پر تمہارے انتظار میں رہوں گا۔ سنو، میں حوض کوثر پر تم سے پہلے پہنچوں گا اور دوسری امتیوں پر تمہاری کثرت کے سبب فخر کروں گا۔ تم تو کہیں میری رسوائی کا باعث نہ بن جانا۔ سنو، میں بعض لوگوں کو شفاعت بن کر چھڑا لوں گا، مگر بعض لوگ مجھ سے چھڑا لیے جائیں گے۔ پھر میں کہوں گا کہ اے میرے رب، یہ تو میرے اصحاب امتی ہے نا۔ پھر اللہ فرمائے گا کہ آپ نہیں جانتے ان لوگوں نے آپ کے بعد بدعتیں کر ڈالی ہیں۔ خبردار، میرے بات کہیں کافر نہ ہو جانا کہ آپس میں ایک دوسرے کی گردنیں مارنے لگو۔ اور ہاں سنو، تم اپنے پروردگار سے ملو گے تو اللہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں ضرور پاس پرس کرے گا۔ بس جو دنیا میں رہتے ہوئے ہم وقت آخرت کو ہی اپنے پیش نظر رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے دل جمائی عطا کرے گا اور اسے اس کی آنکھوں کے سامنے دنیا میں ہی بے نیازی و توانگری عطا کرے گا، اور دنیا اس کے قدموں میں سرنگو ہو کے خود آئے گی۔ لیکن جو دنیا کو ہی اپنا محبوب و مقصود قرار دے گا تو اللہ اس کے معاملات منتشر اور متفرق کر دے گا، اور وہ آدمی دنیا ہی میں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لے گا، اخلاص اور تندرستی دیکھ لے گا۔ دنیا میں تو اسے اتنا ہی حصہ ملے گا جتنا اس کے مقدر میں لکھا جا چکا ہے۔ دیکھو، اب تم نے مجھے جی بھر کے دیکھ بھی لیا ہے اور مجھ سے تمام باتوں کے بارے میں بھی سن لیا ہے۔ تم سے عنقریب میرے بارے میں پوچھا جائے گا تو تم سچ سچ بتا دینا۔ بس جس نے بھی مجھ پر جھوٹ باندھا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے گا۔ دیکھو، جو یہاں موجود ہیں وہ غیر حاضر تک میری یہ سب باتیں ضرور پہنچا دے، شاید کہ بعض اسے کہ جن تک یہ باتیں پہنچیں گی یہاں موجود بات سننے والوں سے زیادہ سمجھدار ثابت ہوں گے۔ سن لو،
تم میں سے جو یہاں قریب ہے ان کے لیے لازم ہے کہ اپنے دور والوں بعد میں آنے والے لوگوں تک یہ تمام باتیں پہنچا دیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، دیکھ لے میں نے تیرا پیغام بھرپور طور پر پہنچا دیا ہے یا نہیں۔ پھر لوگوں سے فرمایا، کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک اچھی طرح نہیں پہنچایا؟ سنو، کیا میں نے حق کے تبلیغ ادا نہیں کر دیا؟ دیکھو، کیا میں نے تعلیم و تربیت کی انتہا نہیں کر دی؟ تو سب حاضرین مجمع والے بیک وقت بلند آواز اعتراف و اقرار کرنے لگے، بے شک بے شک۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے اللہ، گواہ رہنا، تیرے بندے کیسا صاف صاف اقرار کر رہے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا، اور تم لوگوں سے آخرت قیامت میں اللہ کی طرف سے میرے بارے میں پوچھا جائے گا تو تم لوگ کیا کہو گے؟ تو سب نے کہا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک آپ نے امانت الہی ہم تک پہنچا دی ہے اور حق کے رسالت ادا کر دیا ہے اور امت کو نصیحت کرنے کی انتہا فرما دی ہے۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگش شہادت کو آسمان کی طرف اٹھایا اور پھر اسے لوگوں کی طرف جھکایا اور فرمایا، اے اللہ، گواہ رہنا، اے اللہ، گواہ رہنا۔ پھر آپ نے فرمایا، اور تم لوگوں سے آخرت قیامت میں اللہ کی طرف سے میرے بارے میں پوچھا جائے گا تو تم لوگ کیا کہو گے؟ تو سب نے کہا، ہم گواہی دیتے ہیں کہ بے شک آپ نے امانت الہی ہم تک پہنچا دی ہے اور حق کی رسالت ادا کر دیا ہے اور امت کو نصیحت کرنے کی انتہا فرما دی ہے۔ بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دوبارہ شہادت کو آسمان کی طرف اٹھایا اور پھر انہیں لوگوں کی طرف جھکا کر فرمایا، اے اللہ، گواہ رہنا، اے اللہ، گواہ رہنا۔ یہاں موجود لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ، گواہ رہنا، اے اللہ، گواہ رہنا، اے اللہ، گواہ رہنا، اے اللہ، گواہ رہنا۔